السلام علیکم دوستو، یہ تقریباً وہ جگہ ہے جہاں پہ کچھ عرصہ پہلے ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں سعودی کا شہزادہ آیا تھا 10-12 گاڑیوں کا پروٹوکول لے کے، اور اس کے پروڈکشن میں ایک اور پاکستانی بھائی نے ویڈیو بنائی تھی کہ یہاں پر تو یہ مسجد نبوی کا حصہ نہیں ہے، اس کے آگے کا صحن ہے، یہاں تو گاڑیاں آتی رہتی ہیں، یہ وہ، تو اس طرح کا وہ غلط فہمیاں پھیلا رہا تھا۔ تو یہاں پر صرف بیٹری والی گاڑیاں آتی ہیں اور وہ لوگوں کے درمیان سے ایسے گزر جاتی ہیں کہ جیسے بچوں کا کھلونا ہو، کوئی غور شور نہیں ہوتا، اور ان گاڑیوں میں ہارن بھی نہیں ہے، اگر کوئی ٹریفک جام ہو تو وہ ہارن نہیں دیتے، بریک لگا دیتے ہیں یا تو آواز دیتے ہیں یا اللہ طریق حاجی طریق اس طرح، تو وہ تو ادب رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ جنازے کی گاڑیاں آتی ہیں وہ بھی بیٹری والی ہوتے ہیں، امام صاحب آتے ہیں تو وہ بھی بیٹری والی گاڑی میں آتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ایک تو روضہ رسول کے قریب یہ واش روم بنائے گئے ہیں، ایک یہ، دوسرا یہ سامنے والا واش روم، یہ بالکل روضہ رسول کے قریب بنائے گئے ہیں، آج تک ہم نے یہ استعمال نہیں کیے، اور ان واش روم کے نیچے ہی انڈر گراؤنڈ پارکنگ ہے، تو اگر شہزادوں کو آنا تھا انڈر گراؤنڈ پارکنگ سے آ جاتے، اور اسی واش روم سے پارکنگ کی ایگزٹ ہے، اسی ایگزٹ سے آ جاتے، اور اگر ان کو گاڑی میں ہی آنا تھا تو پھر بیٹری والی گاڑی میں آ جاتے، شور شرابہ بھی نہیں ہوتا، یا اگر اپنی گاڑی میں آنا تھا تو بغیر پروٹوکول کے ایک ہی گاڑی لے کے آتے۔ تو یہ تو بالکل نبیوں کے شہنشاہ کے در کے حاضری کے میں عاجزی ہونی چاہیے، اس کے بالکل اگینسٹ تھا، تو اسی وجہ سے پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیش یا عرب کنٹریز میں بھی دوسرے ممالک شامل ہیں، ان کے لوگوں کی عاشقان کی دل آزاری ضرور ہوئی ہوگی۔ تو بس یہی تھوڑی مجھے وضاحت کرنی تھی کہ یہاں پہ کوئی یہ پبلک کا روڈ نہیں ہے، کوئی کہ عام درفت نہیں ہوتی، صرف یہی گاڑیاں مخصوص جو میں نے آپ کو بتائی اسٹاف کی، لیکن وہ بھی بیٹری والی وہی آتی ہیں، اس کے علاوہ کوئی گاڑی یہاں پہ نہیں آتی۔ جائیں میں آپ کو پارکنگ بھی دکھا دیتا ہوں، یہ واش روم والی جگہ ہے، صرف وزٹ کرانے کے لیے میں نیچے جا رہا ہوں آپ لوگوں کو، یہ پارکنگ کہاں پہ ہے۔ اوپر والے فلور پہ بھی واش رومز ہیں، اور یہ نیچے واش روم اور وضو خانے ہیں، اور یہ پارکنگ کا یونٹ بھی، یہاں پہ دیکھو ساری گاڑیاں کھڑی ہیں۔ اسی طرح اس سائڈ پہ بھی سامنے یہ بھی پارکنگ کی گاڑی، تو یہاں گاڑیاں پارک کرو اور خاموشی سے اوپر آ جاؤ، نماز پڑھو، روضہ رسول پہ سلام حاضری پیش کریں، آرام سکون کے ساتھ یہاں پہ گاڑیاں کھڑی ہیں، یہ پارکنگ، ساری پارکنگ ہے یہاں پہ۔